اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ایچ بی ایس نیوز کے ساتھ میں ہوں علیزہ قریشی. خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے. رپورٹر باشاہ خان کی رپورٹ کے مطابق تین سرعام گجرات ٹاؤن سردی آ چکی ہے. سفید پوش غریب خاندان قسم و پرسی کے عالم میں زندگی گزارنے پر مجبور ہیں. ان کے معصوم بچے اور بوڑھے گرم کمرے نہ ہونے کی وجہ سے تکلیف دہ صورتحال کا شکار ہیں. تین سراب گڈاپ ٹاؤن اپنی مدد آپ کے تحت کمبل بستر اور گرم کپڑوں کے انتظام میں کرنے میں مصروف عمل ہیں.